کہ کیا قربانی کے لیے میاں بیوی دونوں کو قربانی کرنا ہوگی یا دونوں کی طرف سے کوئی ایک قربانی کر دے تو دونوں کی طرف سے شمار ہوگی؟ یہ قربانی کے واجب ہونے کا دار و مدار صاحب نصاب ہونے پر ہے، تو لہٰذا اگر میاں بیوی میں سے دونوں صاحب نصاب ہیں تو دونوں پر قربانی واجب ہے، اور اگر ان میں سے کوئی ایک صاحب نصاب ہے تو جو صاحب نصاب ہے صرف اسی پر قربانی واجب ہوگی، دوسرے پر قربانی واجب نہیں۔ اور یہی حکم جوائنٹ فیملی کا ہے کہ اگر جوائنٹ فیملی کے جتنے بھی ممبر ہیں، جتنے بھی ارکان ہیں، اگر ان کی ملکیت میں سے ہر ایک کی ملکیت میں اتنا مال موجود ہے کہ جو 612.35 گرام چاندی کی مالیت کی بقدر ہے، تو تمام افراد کے اوپر قربانی واجب ہوگی، اور اگر کسی ایک فرد کی ملکیت میں ہے تو صرف اسی پر قربانی واجب ہوگی، دیگر افراد کے ذمے قربانی واجب نہیں ہوگی۔